رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اس دنیا میں اللہ تعالی نے حضرات انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے ہر زمانے میں انسانوں کی ہدایت کا انتظام فرمایا اس کو ذرا سا پیچھے لیجیے تھوڑا سا بس ہر زمانے میں اللہ نے انسانوں کی ہدایت کا انتظام فرمایا اور پھر سب سے اخیر میں اللہ نے اپنے آخری پیغمبر رحمت العالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ فرمایا میں نے ابھی جو چند جملے عرض کیے ہیں ان کو دوبارہ دہرا دیتا ہوں تاکہ بات پوری سمجھ میں آ جائے جب سے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں انسانوں کو بنایا ہمیشہ انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے انبیاء کرام علیہ السلام کو محفوظ فرمایا نبوت کے اس سلسلے کی تکمیل ہوئی خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کی بعثت پر اللہ تعالیٰ نے یہ فیصلہ فرما دیا کہ آپ اللہ کے آخری نبی ہیں اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے اس دنیا میں ہوتا یہ تھا کہ جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت کے لیے منتخب فرماتے تھے پیغمبر کی تعلیمات اور ان کی تربیت کے ذریعے سے جن لوگوں کی ہدایت اللہ کے ہاں مقدر ہوتی تھی کچھ وقت گزرنے کے بعد ان میں بگاڑ آتا تھا دو نسلیں تین نسلیں چار نسلیں جتنا اللہ چاہتے تھے اس کے بعد بگاڑ آ جاتا تھا دین کا صرف نام باقی رہتا تھا رسم و رواج کا غلبہ ہو جاتا تھا دنیا کی محبت دل میں آ جاتی تھی اور شرک کی بنیاد اصل غیر اللہ کی محبت ہے غیر اللہ کی محبت جب دل میں آتی ہے
وہ شرک کی بنیاد ہوتی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کسی نئے پیغمبر کو مبعوث فرماتے تھے, نئے پیغمبر کے ذریعے نئی امت تیار ہوتی تھی, پھر اس امت سے اللہ کام لیتے تھے, پھر ان میں بگاڑ آتا تھا. یہ سلسلہ چلتا رہا حتیٰ کہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ آ گیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے دو بیٹے عطا فرمائے تھے. بڑے بیٹے کا نام تھا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام, اور جن کا ان دنوں خوب تذکرہ ہوگا انشاءاللہ مسجدوں کے ممبر سے قربانی کے عنوان سے. ہاں, قربانی تو یادگار ہے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے چھوٹے صاحبزادے تھے حضرت اسحاق. اللہ نے دونوں کو نبوت عطا فرمائی, حضرت اسماعیل کو بھی حضرت اسحاق کو بھی, اور پھر یہ طے کر دیا کہ اب قیامت تک ہدایت کا جو بھی کام ہوگا وہ حضرت ابراہیم کے گھرانے سے ہوگا. تو پہلے اللہ نے حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے, ان کی اولاد کے ذریعے سے کام لیا. حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے کا نام ہے یعقوب, وہ بھی اللہ کے نبی ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام کے صاحبزادے کا نام ہے یوسف, وہ بھی اللہ کے نبی ہیں. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب تھا اسرائیل, اس لیے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے جو 12 بیٹے تھے ان کو بنو اسرائیل کہا جاتا ہے. یہ عربی زبان کا اپنا استعمال ہے, وہ کبھی بنو اسرائیل ہو جاتا ہے, کبھی بنی اسرائیل ہو جاتا ہے. ہم سمجھتے ہیں بنو اسرائیل الگ لفظ ہے, بنی اسرائیل الگ لفظ ہے, ایک ہی ہے, الگ الگ استعمال میں اس میں تبدیلی آتی ہے. علماء جانتے ہیں ان کو بتلانے کی ضرورت نہیں, جو نہیں جانتے ان کو بتلانے سے فائدہ بھی نہیں ہے, اتنی دیر میں ان کو سمجھایا بھی نہیں جا سکتا. یہی بنی اسرائیل ہیں جن کی ایک شاخ یہودی کہلائی, بعد میں ایک شاخ عیسائی کہلائی, نصرانی کہلائی. ان سے اللہ نے بہت کام لیا, بہت انعامات سے بھی نوازا, اور جب ان میں بگاڑ آیا تو بہت پٹائی بھی کی, بہت سزائیں بھی دی اللہ تعالی. دو مرتبہ یہودیوں کو اللہ نے بہت سخت سزائیں دی, بہت سخت, ان کے بگاڑ کے نتیجے ایسی سخت سزائیں دی, اور ایسے ظالموں کو بھیجا اللہ نے ان کو سزا دینے کے لیے کہ اگر اللہ نہ بتلا دیتے کہ یہ ہماری سزا تھی تو ہمارے لیے تو سمجھنا مشکل ہو جاتا. صورتحال اس وقت یہ تھی کہ بنی اسرائیل کا مشرکین سے جھگڑا تھا, مشرکین سے نفرت کرتے تھے اس لیے کہ یہ مسلمان ہیں, یہ بت پرستی نہیں کرتے, مورتی پوجا نہیں کرتے, اللہ کا نام لیتے ہیں, اللہ کے نبیوں کا نام لیتے ہیں, اللہ کی کتاب پڑھتے پڑھاتے ہیں. ظاہری حالت یہ تھی کہ مشرک اس لیے ایسے نفرت کرتے. اللہ نے فرمایا نہیں, ان کے دل میں نفرت ہم نے ڈالی تھی اس لیے کہ یہ اس زمانے میں مسلمان ہونے کے باوجود ہمارا کہنا نہیں مانتے, ہمارا کہنا نہیں مانتے تھے, اس لیے ہم نے ان مشرکوں کے دل میں ان کی نفرت ڈالی. یہ جو آج کا اسرائیل کا علاقہ ہے نا, فلسطین کا اور اسرائیل کا علاقہ, اس زمانے میں یہاں رہتے تھے یہودی. اللہ نے یہ زمین ان کو عطا فرمائی تھی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب بنی اسرائیل کو مصر سے لے کر نکلے تھے, کچھ عرصہ گزرنے کے بعد, جس کی کچھ تفصیل ہے اور قرآن پاک کے مختلف موقعوں پر اللہ تعالیٰ نے اس تفصیل کو بیان بھی فرمایا, پوری تفصیل عرض کرنے کا یہ موقع نہیں ہے. بہرحال اللہ نے وہاں پہنچا دیا تھا.
اسی علاقے میں حضرت داؤد علیہ السلام کی حکومت بنی، اسی علاقے میں حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی حکومت بنی، فلسطین کا چھوٹا سا علاقہ تھا. تو آزو بازو کی مشرک طاقتوں نے ان پر حملہ کیا، حملہ کر کے بہت سارے لوگوں کو قتل کیا، بہت سارے لوگوں کو گرفتار کیا، ان کی عورتوں کو قتل کیا، کچھ عورتوں کو گرفتار کیا، اپنے علاقوں میں لے گئے اور اپنے یہاں لے جا کر کے غلام بنا کر کے رکھا. پھر دھیرے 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 ان لوگوں کے دل میں رحم پیدا ہوا، انہوں نے ان کو معاف کیا، دوبارہ لا کر یہاں بسایا، پھر ان کو موقع ملا، پھر یہ پلے پھولے، پھر ان کی حکومت ہو گئی، پھر ان کے اندر بہت بگاڑ آیا. اچھا اس درمیان بھی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام مبعوث ہوتے رہے اور ان کو سمجھاتے رہے کہ دیکھو اللہ سے بغاوت بند کرو، اللہ سے توبہ کرو، اللہ کا کہنا مانو تو اللہ تمہارے حالات بدل دیں گے. کچھ لوگوں نے توبہ کی، کہنا مانا، مار پڑتی ہے تو سب تو بدل دیتے ہیں. جب پٹائی ہوتی ہے نا، شریر سے شریر بچہ بھی جب پٹائی ہو تو توبہ کر لیتا ہے، پھر جب آزادی ملتی ہے پھر شرارت کرتا ہے. تو مزاج میں تو ان کی بغاوت تھی، شرارت تھی، نافرمانی تھی، دنیا کی محبت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی، آج تک بھری ہوئی ہے. ساری دنیا میں سب سے بڑا سودی کام کرنے والے وہی لوگ. تو پھر سزا ملی، پھر انہوں نے مشرکوں کو بھیجا. وہ کہتے تھے، بنی اسرائیل کہتے تھے، ہم مسلمان ہیں اس لیے یہ لوگ ہم سے تعصب کرتے ہیں. سمجھیں اس جملے کو، میں کہہ رہا ہوں وہ کہتے تھے، اس زمانے میں بھی تو ہم یہی کہتے ہیں، ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم سے تعصب کرتے ہیں. اور اللہ سے پوچھیں اللہ صحیح صورتحال کیا تھی، تو اللہ کہتے ہیں یہ سچے مسلمان نہیں بنے تھے اس لیے میں نے بھیجا تھا. اور اللہ تعالی نے فرمایا کہ جب میں نے ان کو بھیجا تھا نا دونوں مرتبہ، تو میں نے کہہ کے بھیجا تھا نہ ان نالائقوں کے گھر چھوڑنا نہ ان کی مسجد چھوڑنا، سب توڑا. اللہ کہہ رہے میں نے کہہ کے کچھ چھوڑنا نہیں. دو مرتبہ بنی اسرائیل کو بہت خطرناک سزائیں ملی، بہت خطرناک، کیونکہ مسلمانوں کو اللہ تعالی نے وہ منصب عطا فرمایا بنی اسرائیل کو معزول کر کے، جو منصب کسی زمانے میں بنی اسرائیل کو ملا ہوا تھا، ہدایت کا، دعوت کا. تو اللہ نے مسلمانوں کو بتایا دیکھو اب ان کی جگہ تم ہو، جو غلطی ان سے ہوئی تھی اگر تم سے ہوئی تو جو سزا انہیں ملی تھی وہ سزا تمہیں، جیسے ہم نے ان پر دشمنوں کو مسلط کیا تھا ہم تم پر بھی دشمنوں کو مسلط. اور جس طرح ان میں ہم پیغمبروں کو بھی بھیجتے رہے اور وہ سمجھاتے رہے توبہ کر لو، اللہ کا کہنا مان لو، ہم تمہارے درمیان علماء کو کھڑا کرتے رہیں گے اور وہ تم کو سمجھاتے رہیں گے. پیغمبر تو ہم نہیں آئیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری پیغمبر ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. تو اب نبی تو نہیں آئیں گے لیکن میرے مخصوص بندے علماء نسبت کے حاملین وہ کھڑے ہو کر تم کو دین کی بات سمجھاتے رہیں گے. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علماء امتی کانبیاء بنی اسرائیل، میری امت کے علماء سے اللہ وہ کام لیں گے جو بنی اسرائیل میں نبیوں سے لیا گیا. جس طرح انبیاء کرام بنی اسرائیل کو سمجھاتے تھے کہ دیکھو اللہ سے بغاوت بنو، جن کو تم دشمن سمجھ رہے ہو نا ان کو اللہ نے بھیجا ہے، اگر اللہ سے بغاوت بند کیے بغیر تم ان سے مقابلے کی کوشش کرو گے تو تمہارا مقابلہ ان سے نہیں ہوگا، اللہ سے ہوگا. اور اللہ سے کوئی جیت پایا ہے؟ ان کو تو اللہ نے بھیجا. ایران کا ایک بادشاہ تھا، ایک تو کسرا تھا بڑا بادشاہ، اس کی ماتحتی جیسے ہمارے ہندوستان میں نوابی ہوتی تھی نا،
حیدرآباد کے نواب صاحب، قوم کے نواب صاحب، بھوپال کے نواب صاحب، فلاں جگہ کے نواب صاحب، فلاں جگہ، یہ بھی تو اپنے اپنے علاقوں کے بادشاہ ہوتے تھے نا، اور سب بڑی حکومت کے تابع ہوتے تھے. ایسے ایران کے علاقے میں تھا تو ایک بادشاہ تھا، وہ گرفتار ہو کر آیا مدینہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس سے ایک سوال کیا کہ بھئی یہ بتلاؤ، پہلے بھی ہماری تمہاری جنگ ہوتی تھی عربوں سے، کبھی کبھی ٹھن جاتی تھی، جنگ ہو جاتی، لیکن ہمیشہ عرب ہارتے تھے، تم لوگ جیت جاتے تھے. اب کیا ہوا؟ کہاں گئی تمہاری طاقت؟ کہاں گئی تمہاری حکومت؟ کہاں گئی تمہاری تنظیم؟ کہاں گئی تمہاری ترتیب؟ ہر جگہ تم ہارتے چلے جا رہے ہو، ہم جیتتے چلے جا رہے ہیں. اس نے بڑا تاریخی جواب دیا، اس نے کہا عمر، پہلے جنگ ہماری تمہاری ہوتی تھی اور ہمارے مقابلے میں تمہاری کوئی حیثیت نہیں تھی، نہ تمہارے پاس اتنی منظم فوج تھی، نہ تمہارے پاس باقاعدہ کوئی حکومت تھی، نہ تمہارے پاس کوئی باقاعدہ تہذیب تھی، نہ تمدن تھا، ہماری تمہاری جنگ ہوتی تھی. تم لوگ بہت ہوشیار ہو، تم نے بہت ہوشیاری کے ساتھ ہمیں اللہ کے مقابلے میں لا کے کھڑا کر دیا ہے. عمر کوئی اللہ سے جیت سکتا ہے؟ اس کافر بادشاہ نے کہا تھا تم نے ہمیں اللہ کے مقابلے میں کھڑا. فَمَنْ يَغْلِبُ اللَّهَ، تو اللہ کے کون غالب آ سکتا ہے؟ خوب یاد رکھو، جب اللہ کسی قوم کو سزا دیتے ہیں نا، تو اس سزا سے بچنے کا راستہ صرف یہ نہیں ہے کہ سامنے والوں سے مقابلہ کیا جائے، سزا سے بچنے کا راستہ یہ ہے کہ اپنی زندگیاں بدلی جائیں، اللہ سے اپنا معاملہ ٹھیک ہو. بنی اسرائیل سے یہی غلطی ہو رہی تھی، وہ مقابلے کی سوچتے تھے، انبیاء کرام سمجھاتے تھے اللہ کے ساتھ اپنا معاملہ ٹھیک کرو، اللہ خود حالات بدل دے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہیں، آپ کی امت میں بھی بگاڑ تو آنا تھا، کب تک نہیں آئے گا؟ یہ تو انسانی فطرت ہے. جب بہت دنوں تک حکومت ملتی ہے، اقتدار ملتا ہے، دولت باقی رہتی ہے، تو بگاڑ تو آتے ہی. تہجد گزار حکمراں ہوں، نیک و صالح حکمراں ہوں، لیکن ذرا ان کی نسلوں میں ایک آدھ صدی تک حکومت باقی رہے، مسلسل ملتی رہے، تو بعد میں ان کی اولادوں کا کیا حال ہوتا ہے بتلانے کی ضرورت نہیں. ہاتھوں میں قرآن کی جگہ کیا آ جاتا ہے؟ کانوں میں اچھی باتیں پڑھنے کے بجائے کیا پڑھنے لگتا ہے؟ نگاہیں کہاں جاتی ہیں؟ تمنائیں کیسی بدلتی ہیں؟ نشانے کیسے تبدیل ہوتے ہیں؟ تو کوئی سزا تو ملے؟ اللہ ایسے موقع پر پہلے ایک امت کو ہٹا کر دوسری امت برپا کرتے تھے، ایک قوم کو ہٹا کر دوسری قوم لاتے تھے، نبی کے بعد نبی بھیجتے تھے، پیغمبر کے بعد پیغمبر کی بعثت ہوتی تھی. اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئیں گے، کوئی نبی نہیں آئیں گے، لیکن تبدیلی کا وہ عمل تو ہوگا. بنی اسرائیل کو دو مرتبہ بڑی سزائیں ملی. اللہ کہتے ہیں ہم نے مشرکین کو بھیجا، فَإِذَا جَاءَ بَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ. اللہ فرماتے ہیں جب تمہارے بگاڑ کا پہلا واقعہ ہوا اور ہم نے سزا دینے کا فیصلہ کیا، بعثنا علیکم، تو ہم نے تم کو سزا دینے کے لیے بھیجا. کن کو بھیجا؟ عباد لنا، اپنے کچھ بندوں کو، اولی بأس شدید، جو بہت طاقتور تھے، یہ مشرک تھے، بت پرست لوگ تھے. فجاسو خلال الدیار، وہ گھروں کے اندر گھس گئے. ایسا لگتا ہے اس بیان سے صرف گھر توڑے ہوئے، مسجد کو کچھ نہیں کیا. لیکن جب دوسرے واقعے کا تذکرہ کیا اللہ نے، فرمایا فَإِذَا جَاءَ بَعْدُ الْآخِرَةِ
جب دوسرا موقع آیا لِيَسُوءُ وُجُوهَكُمْ وہاں جو بات بتلا چکے تھے اس کو چھوڑ دیا، پھر ہم نے اپنے کچھ بندوں کو بھیجا، اس لیے بھیجا تاکہ وہ لوگوں کے چہرے بگاڑ دیں۔ کن کے چہرے بگاڑ دیں؟ مسلمانوں کے، نماز پڑھنے والوں کے، کلمہ پڑھنے والوں کے۔ اور کن کو بھیجا؟ بت پرستوں کو، مشرکین کو۔ لِيَسُوءُ وُجُوهَكُمْ تاکہ وہ تمہارے چہرے بگاڑ دیں۔ وَلِيَدْخُلُوا الْمَسْجِدَ كَمَا دَخَلُوهُ أَوَّلَ مَرَّةٍ اور اس لیے بھیجا کہ وہ مسجد کے اندر بھی گھس جائیں جیسے پہلی مرتبہ گھسے تھے۔ معلوم ہے دونوں مرتبہ انہوں نے اللہ کی مسجد کو بھی اجاڑ کیا۔ وَلِيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا تَدْبِيرًا اور جو کچھ نظر آئے سب پتہ۔ پھر فرمایا عَسَى رَبُّكُمْ أَن يَرْحَمَكُمْ، ابھی بھی اللہ نے رحمت کے دروازے نہیں بند کیے، توبہ کر لو گے اللہ پھر تمہارے حالات بدل دیں گے۔ وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا لیکن پھر سرکشی کرو گے تو ہم پھر پٹائی کریں گے، پھر بغاوت کرو گے تو ہم پھر سزا دیں گے۔ ان دونوں واقعات کے درمیان 700 سال کا وقفہ تھا۔ پہلا واقعہ جو ہوا اس کے 700 سال کے بعد دوسرا واقعہ۔ اہل نظر مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالی نے اس امت کو اتنی تفصیل کے ساتھ یہ واقعات اس لیے سنائے کہ بالکل یہی تاریخ اس امت میں دہرائی جانے والی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد 700 سال گزرے، 7ویں صدی میں مسلمانوں کے اندر بے انتہا بگاڑ آ گیا۔ کھانے پینے کی احتیاط ختم ہو گئی، نگاہیں محفوظ نہیں رہ گئیں، معاشرے گندے ہو گئے، اخلاق سطحی ہو گئے، پست ہو گئے، آپس میں باتوں میں جھگڑے، اختلاف، افتراء، تقسیم در تقسیم۔ اللہ کی یاد میں آنسو بہانے کے بجائے ایک دوسرے کا خون بہانا شروع کر دیا۔ تو اللہ نے اس زمانے کی سب سے جاہل، اجڑ، گوار، مشرک قوم کو کھڑا کیا، مسلمانوں کو سزا دی۔ وہ تھے تاتاری، اور ان کے دلوں میں اسلام کی اور مسلمانوں کی ایسی نفرت بھر دی، ایسی نفرت بھر دی کہ انہوں نے پورے عالم اسلام کو تہس نہس کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، ہر محاذ پر تاتاری جیتتے تھے، مسلمان ہارتے تھے۔ حالت یہ ہو گئی تھی کہ مسل مشہور ہو گئی تھی عربی زبان میں کہ اگر کوئی آ کر کہے کہ تاتاری فنا جگہ جنگ ہار گئے کہنا جھوٹے، وہ یہ ممکن ہی نہیں۔ بغداد کو تہس نہس کر دیا، ایران کو تہس نہس کر دیا، اور پھر ان کا نشانہ تو مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ سب ختم کر دیا۔ عیسائی دنیا بھی بہت خوش تھی، جو کام ہم نہیں کر پائے وہ یہ کر رہے ہیں۔ لیکن پھر ہوا کیا؟ بگڑے ہوئے مسلمان مٹے، اسلام نہیں مٹا۔ بگڑے ہوئے مسلمان مٹے، اللہ نے دکھایا ہم تو سزا دے رہے تھے، اسلام تو قیامت تک کے لیے۔ جب پورے علاقے میں تاتاری غالب ہو گئے تو اللہ نے ایسا فیصلہ کیا تاتاریوں نے کلمہ پڑھنا شروع کیا، دھڑا دھڑ تاتاریوں نے کلمہ پڑھنا شروع کیا۔ یہ ہوا، یہ ہوا، یہ ہوا، یہ ہوا، ان کی جو حکومتیں بن رہی تھیں، حکومتیں بن رہی، بادشاہ کلمہ پڑھ رہا ہے، درباری کلمہ پڑھ رہا ہے، عوام کلمہ پڑھ رہے ہیں، پوری قوم مسلمان ہو گئی، پوری قوم مسلمان ہو گئی۔ اور پھر انہوں نے اسلام کی ایسی خدمت کی،
ایسی خدمت کی اللہ. ترکی میں عثمانی سلطنت انہی کی اولاد تھی, ہندوستان میں مغل انہی کی اولاد تھی, یہ تیمور لنگ وغیرہ یہ اتنے مشہور لوگ سب انہی کی اولاد تھی. اللہ نے دکھایا ہمارا دین خطرے میں نہیں ہے, مسلمانوں تم اگر ہمارے نافرمان بنو گے تو تم خطرے میں. دوبارہ 700 سال پھر ہو گئے ہیں, یہ 15ویں صدی ہے نا ہجری, دوبارہ 700 سال پھر ہو گئے اور مسلمانوں کا حال پھر اسی جیسا ہو گیا ہے جیسا اس زمانے میں تھا جب تاتاریوں نے حملہ کیا, اور ساری دنیا میں ایسا نظر آ رہا ہے کہ اسلام خطرے میں. پھر بغداد تباہ ہو گیا, عرب ممالک پھر بارود کے ڈھیر پر رکھے ہوئے, سب جانتے ہیں حکومت کس کی ہے. اوپر کے جو ربرا نظر آ رہے ہیں وہ تو بیچارے بالکل مجبور ہیں, کٹ پتلی ہیں, اصل حکومت کس کی ہے. ہمارے ملک میں ہم چاروں طرف سے کتنے خطرات میں گھرے ہوئے ہیں سوچ نہیں سکتے. پھر کیا ہوگا؟ وہی ہوگا جو 700 سال پہلے ہوا تھا. بگڑے ہوں تو سزا ملے گی, اللہ ہم سب کی حفاظت ہے. اور پھر اللہ ایک نئی قوم کو کھڑی کرے, جیسے تاتاری آئے تھے نا بالکل نئے تھے تازہ دم, اعلی ہمت, بلند حوصلہ, کسی سے نہیں ڈرنے والے, کسی سے نہیں دبنے والے. اللہ کی طرف سے پھر ایسی فیصلہ ہونے والا, اور اس مرتبہ یہ فیصلہ مجھے کہنے کی اجازت دیجئے ہمارے اپنے ملک میں ہونے والا ہے. آج جو ہم سے اس لیے نفرت کر رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, حقیقت یہ ہے کہ ان کے دلوں میں اللہ نے نفرت ڈالی ہے اس لیے کہ ہم ڈھنگ کے مسلمان نہیں بن رہے. اور جیسے یہودی کہتے تھے یہ لوگ ہم سے اس لیے نفرت کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہم سے تعصب کرتے ہیں, ہم ان کا مقابلہ کریں گے, تو انبیاء کرام ان سے کہتے تھے کہ دیکھو تم جب تک اپنے کو نہیں بدلو گے تم ان کا مقابلہ نہیں کر پاؤ گے, اس لیے کہ یہ اللہ کی سزا ہے. بالکل اسی طرح اس زمانے میں اللہ کے نیک بندے امت سے یہ کہہ رہے ہیں جب تک اپنے کو نہیں بدلو گے تم کسی میدان میں مقابلہ نہیں کر سکو گے, یہ اللہ کے فیصلے. تاتاریوں کا جو طوفان آیا تھا وہ زمین پر کسی قیامت سے کم نہیں تھا. تاریخ میں لکھا ہے کہ گھروں کے چھتوں کے اوپر بارش کا پانی بہنے کے لیے پرنالہ لگاتے ہیں نا, پتہ نہیں آپ کے یہاں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. ہاں, تو جب بارش کا پانی چھت کے اوپر جمع ہوتا ہے تو ایک پرنالے سے گرتا ہے, چھتوں کے اوپر مسلمانوں کو لے کر جاتے تھے اور لٹا کر کے ایک ساتھ ان کی گردنیں کاٹتے تھے. جیسے پرنالے سے بارش کا پانی گرتا ہے ایسے مسلمانوں کا خون گرتا تھا. کسی قیامت سے کم نہیں تھی وہ ہولناکی. لیکن پھر اللہ نے کیسے حالات بدلے, اللہ بتلا رہے ہیں ایک مرتبہ پھر ایسے ہی قیامت کا منظر آنے والا ہے, بہت خطرناک حالات ہیں میرے دوستو, ہم پورے طور پر اندازہ نہیں لگا سکتے اتنے خطرناک, اتنی نفرتیں دلوں کے اندر بھری ہوئی ہیں. کہیں کہیں اس کا اظہار ہوتا ہے اس بھیڑ نے یہ کر دیا, اس بھیڑ نے یہ کر دیا, یہ نفرتیں
یہ یوں ہی نہیں بھر گئی ہیں، یہ ہمارے بگاڑ کے نتیجے میں اللہ نے بھری ہیں۔ لیکن کیا ایسے ہی ہونا رہے گا؟ اللہ تعالیٰ نے بہت تفصیل کے ساتھ یہ بات بتلائی۔ اصل میں ہمارے فاضل صاحب نے جن آیات کی تلاوت کی، میں نے تھوڑا سا دو آیتیں پیچھے سے مضمون لیا، اس لیے کہ وہ بات جو قاری صاحب نے پڑھی نا وہ یہاں سے شروع ہو رہی تھی، ان الذین سبب قتلهم من الحسنی سے، وہ لا یحزنهم الفزع الاکبر سے نہیں شروع ہو رہی تھی۔ لیکن اس سے پہلے کی جو آیات ہیں ان میں ایک پورا مضمون ہے، اور اس پورے مضمون کو بہت مختصر سے وقت میں بیان کرنا آسان نہیں ہے، اس کے لیے بڑی توحید کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر آپ اس کو سن کر ہضم کر سکیں تو میں آپ سے یہ عرض کروں کہ یہ پورا رکوع ہندوستان کے سلسلے میں نازل ہوا، ہندوستان کے سلسلے میں، یہ آیات خاص ہمارے ملک کے سلسلے میں نازل ہوئے۔ وحرام علی قرية اہلکناها انہم لا يرجعون حتى اذا فتحت یأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون۔ بات یہاں سے شروع ہو رہی ہے، اور غالباً اس سلسلے کے کچھ بیانات ریکارڈ میں ہوں گے، جن علماء کو دلچسپی ہو وہ ان سے استفادہ کریں، ہے نا، ریکارڈ میں پھر پوری بات انشاءاللہ سمجھ جائے گی کہ قوم ہے جس کو اللہ نے ڈال دیا، مردہ پڑی ہوئی ہے، اس میں کوئی زندگی کے آثار نہیں ہے، جس طرح مردے کو جو جدھر چاہے گھما دے، قوم کا یہ حال تھا، جو فاتح آ جائے جو حاکم آ جائے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہوئی ہے، اس میں اپنی کوئی بیداری نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا ہم نے یہ طے کیا ہوا تھا، یا جو ماجوج کے خروج کے بعد اس قوم کے اندر زندگی آئی آئی۔ اس لیے جو ہماری موجودہ حکومت ہے نا، جب یہ بنی تو کیا کہا گیا تھا، اتنے سالوں کے بعد ہماری حکومت بنی، یعنی اتنے سالوں تک جو بھی حکومت نہیں، انہوں نے کہا یہ ہماری نہیں تھی، یہ تو دوسروں کی، اتنے سالوں کے بعد ہماری حکومت بنی۔ ان جملوں کو یاد کیجئے، یہ اتفاقی جملے نہیں ہیں جو زبان سے نکل رہے ہیں، یہ بیداری ہے، اللہ نے اس کا فیصلہ فرمایا۔ پھر اللہ نے فرمایا پھر حالات قیامت جیسے ہوں گے، ایسا قتل عام ہوگا، ایسا فتنہ اور فساد ہوگا کہ حالات قیامت جیسے ہوں گے، اور یہ سزا مل رہی ہوگی بگڑے ہوئے مسلمان۔ تو کیا سب کے ساتھ یہی حال ہوگا؟ اللہ نے فرمایا ان الذین سبقت لهم من الحسنى، لیکن جن کے لیے ہماری طرف سے بھلائی کا فیصلہ ہو چکا ہوگا، اولئک عنہا مبعدون، وہ گھبراہٹ کے ان حالات سے محفوظ رہیں گے۔ لا يسمعون حسیسہا وهم فی ما اشتهت انفسهم خالدون، یہ قرآن کا اپنا انداز ہے، بظاہر تو یہ قیامت کے بارے میں کہا جائے، وہ تو اس کی آہٹ میں نہیں سنیں گے، وہ تو اپنی مرضی کی زندگی میں ہوں۔ لا يحزنهم الفزع الاکبر، اس دن کی بڑی گھبراہٹ جو ہوگی اس سے ان کو کوئی غم نہیں ہوگا۔ وتتلقاهم الملائکۃ، اور فرشتے ان سے مل کر کہیں گے ھذا یومکم الذی کنتم توعدون، اسی دن کا تو تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ یہ اصل قیامت کے بارے میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ قیامت صغرا کی بھی جھلکیاں اس کے اندر دکھائی جا رہی ہیں۔ یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب، جس دن ہم آسمانوں کو اس طرح لپیٹ دیں گے جیسے کسی فائل کے اندر کاغذات کو لپیٹ دیا جاتا ہے۔ کما بدأنا اول خلق نعید، جیسے پہلے ہم نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا تھا اسی طرح ہم پھر سے بنائیں گے۔ وعدن علینا انا کنا فاعلی، یہ ہمارا فیصلہ ہے، یہ ہمارے ذمے وعدہ ہے، آسان کا ترجمہ اس کا ہے، یہ ہمارے ذمے وعدہ ہے، ہم اس کو پورا کریں گے، ہمیں کرنا ہی ہے۔
لیکن اللہ فرما رہے ہیں اس سے پہلے کیا ہوگا؟ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ، ہم نے زبور میں لکھا ہے. پتہ ہے زبور کسے کہتے ہیں؟ مضامین دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک شعر کی شکل میں، ایک نثر کی شکل. جو مضامین شعر کی شکل میں ہوتے ہیں، جن کو گا کر پڑھا جاتا ہے، جن میں مناجات ہوتی ہے، قرآن میں ایسے مضامین کو زبور کہا گیا ہے. حضرت داؤد علیہ السلام کو جو کتاب ملی تھی وہ بھی زبور ہے. اور جس طرح قرآن نے الکتاب کا لفظ استعمال کیا ہے، اور قرآن کے لیے بھی استعمال ہوا اور دوسری کتابوں کے لیے بھی استعمال ہوا، اسی طرح الزبور ایک اصطلاح ہے قرآن کی. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ، ہم نے زبور میں لکھا ہے، یعنی اللہ نے انبیاء کرام علیہ السلام کو جو صحیفے مناجات والے عطا فرمائے تھے، جن میں اللہ کی حمد ہے، اللہ کی تعریف ہے، اللہ کی ثنا ہے، اللہ سے دعائیں ہیں، ان کو زبور کہا جاتا ہے. فرمایا ہم نے الزبور میں لکھا ہے، ان الارض يرثها عبادي الصالحون، کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے، زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے. یہ قیامت سے پہلے پہلے کون سی قیامت صغرا آئے گی جس میں زمین کے وارث صاف نظر آ رہا ہے اس وقت پوری دنیا میں؟ ایمان والوں کے لیے تو زمین تنگ ہو گئی، ایسا لگتا ہے کہ زمین اپنی وسعتوں کے باوجود ان کے لیے اتنی تنگ ہو گئی ہے کہ ان کے لیے کہیں پیر رکھنے کی جگہ نہیں. ضاقت علیہم الارض بما رحبت، کچھ لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا تھا، وضاقت علیہم الارض بما رحبت، زمین اپنی وسعتوں کے باوجود ان کے لیے تنگ ہو گئی تھی. آج ایسا لگتا ہے پوری دنیا میں ہر کلمہ پڑھنے والے کے لیے زمین تنگ ہو گئی، کہیں جگہ نہیں. یورپ میں دشمنی کے لیے نہیں، امریکہ میں ہم کو بٹانے کی باتیں، جو ہمارے اپنے ممالک کہے جاتے ہیں وہاں کا حال یہ ہے عموماً کہ کوئی آزادی کے ساتھ اللہ کا نام لے لے آسان نہیں، غلامی در غلامی کی زندگی کی ہے. جہاں ہم نے ہزار سال سے زیادہ حکومت کی ہے وہاں ہمارا وجود خطرے میں ہے. تو ایسا لگتا ہے ہم سے زمین کی وراثت واپس لے لی گئی ہے، پھر زمین کے وارث کون بنیں گے؟ یہاں اللہ کا نام کون بلند کرے گا؟ اور جو زمین کے وارث بنیں گے وہی حرمین شریفین کی حفاظت کریں گے، وہی اللہ کے دین کی حفاظت کریں گے. اللہ فرماتے ہیں اس کے اندر ایک پیغام چھپا ہوا ہے، یعنی ہم کسی سے کہہ رہے ہیں سمجھو، عجیب انداز ہے قرآن، سمجھو، ہم کوئی عام سی بات نہیں کہہ رہے. ان فی ھذا لبلاغاً، یہ جو ہم نے کہا وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ، ہم نے لکھ دیا ہے، اَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، نصیحتوں کے بعد ہم نے لکھا ہے. کون سی نصیحتیں؟ زبور میں، یعنی وہ نصیحتیں کہ جب تم اللہ کے دین کو قبول کر لو گے، جب تم اللہ کے دین کو مان لو گے، جب اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے اپنے رہبر کو پہچان لو گے، یہ جو نصیحتوں کا پیغام ہے. اس کے بعد ہم نے لکھ دیا ہے ان الارض یرثھا عبادی الصالحون، کہ ہمارے نیک بندے زمین کے وارث ہوں گے. جن کے پاس یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں نا، آج ان کے حوصلے بہت بلند ہیں، وہ صرف ہندوستان میں نہیں، ہندوستان کو اپنا مرکز بنا کر کے پوری دنیا پر غلبے کے، حتیٰ کہ حرمین شریفین پر بھی غلبے کے منصوبے بنا رہے ہیں. یہ شوق، یہ جذبہ، یہ ولولہ ان کے دلوں میں اللہ نے ڈالا. اللہ فرماتے ہیں اس میں پیغام ہے قوم کے لیے، ان فی ھذا لبلاغاً، علماء بلاغن کی تنکیر پر غور کریں، اس میں بہت بڑا پیغام ہے. اس میں جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں نا،
اس میں ایک بات ہے. تو یہ جو لفظ ایک ہے نا اس کی کتنی اہمیت ہوتی ہے, اس میں ایک بات یعنی بہت خاص بات ہے, بہت گہری بات ہے. بالکل اسی طرح قرآن کہہ رہا ہے ان فی ھذا لبلاغا, اس میں ایک خاص پیغام ہے. کس کے لیے؟ لقوم, ایک قوم کے لیے ہے. وہ قوم کہیں رہتی ہے؟ اللہ ہمیں پہچان کرا دیجئے وہ قوم کون سی ہے. فرمایا عابدین, وہ ایسی قوم ہے جن کے یہاں عبادت بہت ہے. عبادت کو ہندوستانی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ پوجا. وہ ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو پوجا کی بات کرتے ہیں. ماں کی پوجا, باپ کی پوجا, دھرتی کی پوجا, زمین کی پوجا, آسمان کی پوجا, ستاروں کی پوجا, استاذ کی پوجا, حتیٰ کہ ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں کہتے ہیں نمسکار. نمسکار نم سے بنا, یہ بھی پوجا ہے. ہر وقت پوجا, ہر وقت پوجا, ہر وقت پوجا. ان فی ھذا لبلاغا, اس میں ایک پیغام چھپا ہوا ہے. لقوم, ایک قوم کے لیے, عابدین, جو پوجا بہت کرتے ہیں. ہاں یہ تبدیلی آنے والی ہے ہمارے, لیکن کب آئے گی؟ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ کو سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے. آپ مسلمانوں کی جاگیر نہیں ہیں. مسلمان حضور کو اپنی جاگیر سمجھتے ہیں نا. تم دامن چھوڑ دو گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا, ہم مشرکوں کو لے کر آئیں گے, ہم کافروں کو لے کر کے آئیں گے, ہم جاہلوں کو لے کر کے آئیں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب کے لیے رحمت ہے, اور وہ حضور کی رحمت سے فائدہ اٹھائیں گے, وہ حضور کے دامن ہدایت سے وابستہ ہوں گے. میرے دوستو, بہت بڑی تبدیلی ہمارے اپنے ملک میں, اپنے علاقے میں, اس خطے میں آنے والی ہے. وہ ہم جن کو اسلام کا دشمن سمجھ رہے ہیں, اللہ نے چاہا تو وہ اپنی کتابوں کے راستے سے 100% حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن ہدایت سے وابستہ ہونے والے. یہ آیات خاص ہمارے ملک کے لیے نازل ہوئی ہیں, اللہ کرے کہ ہمارے سب بن جائے. قل انما یوحى الی انما الہکم الہ واحد. اب کہہ دیجئے, میرے پاس پہنچ رہے ہو نا, مجھے پہچان رہے ہو, میرے دامن سے وابستہ ہو رہے ہو, میرے دامن سے وابستہ ہونے کے لیے توحید شرط ہے. میرا پیغام تو یہ ہے, مجھے اللہ کی طرف سے یہ پیغام ملا ہے کہ تمہارا معبود ایک معبود ہے. فہل انتم مسلمون, بتلاؤ یہ بات مانو گے؟ پوری قوم انشاءاللہ یہ بات ماننے والی ہے. یہ حالات اللہ کی طرف سے ہیں میرے دوستوں, خالی ہمارے منصوبے سے یہ حالات نہیں بدل جائیں گے. ہمیں اپنے اندر تبدیلی لانی ہے. کیا تبدیلی لانی ہے؟ گناہوں سے اپنی زندگی کو خالی کرنا, اپنے دلوں کو اللہ کی یاد سے آباد کرنا, اور انسانوں کی ہدایت کی فکر میں لگ جانا. تمام انسانوں کی, جو آنے والے ہیں نا, وہ ہماری دعوت سے نہیں آئیں گے, وہ اپنے روٹ سے آئیں گے. اللہ نے اس کے فیصلے فرمائے ہیں, اس کی بڑی تفصیلات ہیں جو کتاب و سنت کے اندر محفوظ ہیں. اتنا بڑا واقعہ دنیا میں ہونے والا تھا, اس لیے ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے کہ اللہ نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ بتایا ہو. اشاروں میں وہ ساری تفصیلات موجود ہیں. یہی ساری تفصیلات ہیں جو نظر میں رہتی تھی ہمارے بڑوں اور بزرگوں کے, تو اللہ ان کی زبان سے کیا کیا کہلاتے تھے. پڑھیں حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب التفہیمات الالہیہ. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب التفہیمات الالہیہ میں اپنے زمانے میں ہندوستان کے مستقبل کا نقشہ بیان کیا ہے. کہ اس کا نقشہ یہ ہے کہ پہلے اسلام دشمنی میں یہاں کی قومیں بہت آگے بڑھیں گی, اور جب ان کا مکمل غلبہ اور تسلط ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں ڈالیں گے, اور وہ پلٹا کھائیں گے جیسے تاتاری پلٹا کھائیں گے. جملے ہیں حضرت شاہ ولی اللہ صاحب کے. وجب فی حکمت اللہ تعالی ان یلہم زعماءہم ان یتخذوا الاسلام لہم دینا. اللہ کی حکمت میں یہ واجب ہو جائے گا کہ اللہ ان کے بڑوں کے دل میں ڈالیں گے اور وہ سب اسلام کو قبول کریں گے. اور جب بڑے قبول کر لیں گے تو چھوٹے بھی پیچھے پیچھے آ جائیں گے. بڑے کون ہیں معلوم ہے؟ وہی جو آج مذہب کے ٹھیکے دار بنا.
جب وہ آئیں گے تو پیچھے پیچھے سب آئیں گے. حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے، وہ اپنے بیانات میں فرمایا کرتے تھے اس ملک کا بچہ بچہ کلمہ پڑھے گا. تین باتیں کہتے تھے، فرماتے تھے روس ٹوٹے گا. جس زمانے میں روس کے ٹوٹنے کا کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا، سوویت یونین دنیا کے لیے گویا ایک مصیبت کا نشان تھا، سرخ ریچھ جدھر چل پڑے اسے کوئی پیچھے نہیں ڈھکیل سکتا تھا. تو فرماتے تھے روس ٹوٹے گا، امریکہ ذلیل ہوگا، اس ملک کا بچہ بچہ کلمہ پڑے گا، امریکہ کا صدر دین سیکھنے کے لیے ہندوستان آئے گا. چار باتیں ایک ساتھ. ایک مرتبہ حضرت نے یہ بات فرمائی، کسی جوشیلے نے کھڑے ہو کر نعرہ لگا دیا، حضرت نے ڈانٹ کے فرمایا خاموش بیٹھو، تمہارے کرنے سے ہوگا، یہ اللہ کے فیصلے ہیں، تم اپنا کام کرو، یہ اللہ کے فیصلے ہیں، اللہ کریں گے. یہ جو ہمارے بزرگوں کو یہ زبان سے نکلتا تھا نا، اس ملک کا بچہ بچہ کلمہ پڑے گا، یہ صرف تمنا نہیں ہے، یہ حقیقت ہے، یہ واقعہ ہے جو کہ جانے والا ہے، اور اب ہم اس کے بہت قریب پہنچ گئے. کتنے دن میں ہوگا وہ تو اللہ کو معلوم ہے، لیکن بہت قریب. اس لیے میرے دوستو، اب اگر ہمیں زندہ رہنا ہے تو ہمیں ان میں شامل ہونا پڑے گا جن کے لیے قرآن نے کہا ان الذین سبقت لهم من الحسنی، جن کے لیے ہماری طرف سے خیر کے فیصلے ہو چکے ہیں. زندگیوں کو گناہوں سے خالی کرنا، دلوں کو اللہ کی یاد سے آباد کرنا، اپنے بڑوں کے ساتھ روشن ضمیر علماء کے ساتھ جڑ کر کام کرنا، دل کو اللہ کی محبت سے اور اللہ کے تمام بندوں کی محبت سے آباد کرنا، انسانوں کی ہدایت کی ہمیں اللہ سے دعائیں مانگنی ہوں گی، اور ہمیں انسانوں کا خادم بننا ہوگا، سب کے ساتھ محبت کا معاملہ، اور سب کے ساتھ یہ سمجھ کر یہ آنے والے مہمان ہیں، انشاءاللہ آج نہیں تو کل سب آئیں گے، آنے والے مہمان ہیں، ہمیں ان کے ساتھ محبت کا معاملہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق دے. یہ جو ہمارے بچوں کے لیے مدارس قائم ہوتے ہیں، مکاتب قائم ہوتے ہیں، ان کا بھی حاصل یہی ہے کہ بچے دیندار بنے، مسلمان بنے، ان کے دل میں اللہ کی محبت آئے. ماشاءاللہ، میں آپ حضرات کو مبارکباد دے رہا ہوں، اللہ نے آپ کو توفیق دی کہ پہلے مسجد کے چھوٹے سے ماحول میں مدرسہ چلتا تھا، اب اللہ تعالیٰ نے تقاضے بڑھائے، ضرورتیں بڑھائے، ماشاءاللہ باہر مدرسہ قائم ہونے والا ہے. باہر قائم ہونے سے اس کا مسجد سے رشتہ کٹ نہیں جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدرسہ قائم کیا تھا وہ مسجد نبوی کے اندر تھا نا، جب ضرورتیں بڑھی تو باہر قائم ہونے لگے، تو رشتہ کٹ نہیں گیا، رشتہ باقی رہتا ہے. جیسے بچہ پہلے ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے پھر باہر آ جاتا ہے، اس لیے کہ اندر تھوڑی جوان ہو سکتا ہے، لیکن اس کا ماں سے رشتہ تو نہیں ختم ہو جاتا نا، ماں سے تو ہمیشہ رشتہ باقی رہتا ہے. ہاں، اللہ ہمیں مدارس، مساجد، خانقاہیں سب کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، دعوت، تبلیغ، مشورے، ملاقاتیں، اللہ سب کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور سب کا حاصل ہے اللہ کو راضی کرنا، اور اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے کی فکر کرنا، اپنی نسلوں کو بھی دین پر قائم رکھنے کی فکر کرنا. اللہ ہمیں ہمیشہ مقصد کے استحضار کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آنے والی مصیبتوں سے، آنے والے امتحانات سے، آزمائشوں سے ہماری اور ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ آنے والے مہمانوں کی ہمیں میزبانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بیعت کے کلمات پڑھائے جا رہے ہیں، جو حضرات سلسلے میں داخل ہونا چاہ رہے ہیں وہ بیعت کی نیت کر لیں، توبہ اور بیعت کے کلمات ہیں. مدرسے کا نام آپ کی زبانی جی، ہمارے ان دوستوں نے مدرسے کا نام رکھنے کے لیے کہا تھا مشورے کے ساتھ، اللہ تعالیٰ نے جو نام دل میں ڈالا وہ میں آپ حضرات کو بتلا دیتا ہوں، مدرسہ رحمانیہ دار القرآن. اللہ تعالیٰ اس نام کو بھی قبول فرمائے، کام کو بھی قبول فرمائے، کام کرنے والوں کو بھی قبول فرمائے. ان کلمات کو ساتھ ساتھ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر
خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو بإسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللہ تعالیٰ اس توبہ کو قبول فرما لے، ہم لوٹنے سے اس کی حفاظت فرمائے. جن حضرات نے بیعت کی نیت سے ان کلمات کو پڑھا ہے وہ معمولات کی پابندی کریں. معمولات کارڈ میں لکھے ہوئے ہیں، انشاءاللہ دعا کے بعد کارڈ دے دیے رہیں گے. جو حضرات جن میں نے بیعت کی نیت سے پڑھا ہے اور ان کو معمولات معلوم نہیں، وہ کارڈ لے لیں. اس میں مراقبے کا طریقہ بھی لکھا ہوا ہے، روزانہ تھوڑی دیر آنکھ بند کر کے سر کو جھکا کر دل کو اللہ کی طرف متوجہ کر کے بیٹھا کریں اور یہ نیت کیا کریں کہ اللہ کی رحمت آ رہی ہے، میرے دل میں سما رہی ہے، میرے دل سے گناہوں کو دھو رہی ہے، اور میرا دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. بندہ اللہ سے دل لگاتا ہے، اللہ دل میں رحمت نازل کرتا ہے. اسی طرح چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت اللہ کا دھیان رکھیں، صبح شام کی تسبیحات پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں اور اپنے شیخ کے ساتھ اپنا رابطہ مضبوط رکھیں، اپنے حالات کی اطلاع کریں، مشورے دیتے رہیں، ان مشوروں پر عمل کرتے رہیں. اور الحمدللہ آپ کے تو بہت قریب گڑپن حلی میں جو خانقاہ ہے دار الاحسان، وہاں ہر مہینے دو روزہ تربیتی مجلس ہوتی ہے. کوشش کر کے ترتیب بنا کر کے اپنے احباب کو ساتھ لے کر کے وہاں تشریف لائے کریں. رات کا قیام بھی ہوتا ہے، مستورات کے لیے صرف دن میں انتظام ہوتا ہے. جو حضرات مستورات کے ساتھ آئیں وہ دن میں تشریف لائیں اتوار کے دن، اور جو حضرات تنہا آنے والے ہیں وہ سنیچر کو شام میں آ جائیں. عصر سے مجلس شروع ہوتی ہے تو ان شاء اللہ نفع ہوگا. اب دعا فرمائیں. سبحان ربی العلی العلی الوهاب، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. پروردگار عالم ہم آپ کے عاجز و مسکین بندے ہیں، ہمارے حال پر رحم فرمائیے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اللہ ہم امتحان اور آزمائش کے قابل نہیں، اللہ کسی امتحان میں نہ ڈالیے، اللہ کسی امتحان میں. اللہ ہم اقراری مجرم ہیں، ہم سے بہت گناہ ہوا، بہت غلطیاں ہوئی ہیں، اللہ سزا سے بچا دیجیے، اللہ معاف فرما دیجیے، اللہ معاف فرما دیجیے. اللہ جو آپ کے دین میں آنے والے مہمان ہیں، اللہ ابھی سے ہمیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، ان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. اللہ ہمیں ان کا میزبان بنا دیجیے، اللہ ہمیں ان کا میزبان بنا دیجیے. اللہ آپ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا ہے. اللہ آپ نے جب تاتاریوں کو ہدایت دی تھی اس وقت بھی آپ نے اپنے کچھ بندوں کو منتخب فرمایا تھا جن کی محنت سے ان کو ہدایت ملی تھی. اللہ آپ نے دنیا کو دار الاسباب بنایا. اللہ آپ کسی کے محتاج تو نہیں ہیں، لیکن آپ جب کوئی فیصلہ فرماتے ہیں تو کوئی سبب پیدا فرماتے ہیں. اللہ ہمیں آنے والوں کی ہدایت کا سبب بنا دیجیے، اللہ ہمیں سبب بنا دیجئے، ہم کو ذریعہ بنا دیجئے، اور اللہ اس سبب کو قبول فرما لیجئے. اللہ ہمیں بھی ہدایت دے دیجئے، ہمارے ذریعے دوسروں کو ہدایت دے دیجئے. اللہ جہاں بھی کہیں ہدایت کا کام ہو ہمیں اس کا ذریعہ بنا دیجئے. اللہ ہماری نگاہوں کو پاک کر دیجئے، دلوں کو صاف کر دیجئے، سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرمائیے، ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی محبت پیدا فرمائیے، دلوں کو اپنی یاد سے آباد فرمائیے. اللہ ہمارے انگ انگ سے رومے رومے سے اپنا ذکر جاری فرمائیے. اللہ روز کروڑوں بندے اور بندیاں جہنم میں جا رہے ہیں، اللہ ہمارا دل نہیں کڑتا، ہمیں دیکھ کر افسوس نہیں ہوتا، ہم آرام سے کھاتے پیتے ہیں، آرام سے سوتے ہیں. اللہ یہ بہت بڑا جرم ہے، اللہ ہم اقرار کرتے ہیں، ہم مجرم ہیں، ہمیں معاف فرما دیجئے. اللہ اللہ سب کو جنت میں لے جانے کا زبردست شوق ہمارے دل میں پیدا فرما دیجئے. اللہ سب کو جہنم سے بچانے کی تڑپ پیدا فرما دیجئے. اللہ ہم کسی بیمار کو دیکھتے ہیں تو ہمارے دل میں ترس آ جاتا ہے، ہم کسی کو بھوکا پیاسا دیکھتے ہیں تو ہمیں اس سے ہمدردی ہو جاتی ہے، اور ہم کسی کو جہنم میں جاتا دیکھتے ہیں ہمیں اس سے ہمدردی نہیں ہوتی. اللہ یہ ہمارے ایمان کی کمزوری ہے، اللہ ایمان کی اس کمزوری کو دور فرما دیجئے، اللہ ایمان کی کمزوری کو دور فرما دیجئے. اللہ پڑوسیوں کا تو بہت حق ہوتا ہے، اللہ اس ملک میں جتنے بسنے والے ہیں وہ ہمارے پڑوسی ہیں، ہمارے محلوں میں رہنے والے، ہمارے شہروں میں رہنے والے. اللہ وہ جہنم میں جا رہے ہیں، ہمیں ان کا حساب دینا پڑے.
پڑے گا. اللہ ہمیں بھی جہنم سے بچا دیجئے. ہمارے ملک میں بسنے والے ہر بچے کو، ہر انسان کو، ہر مرد کو، ہر عورت کو اللہ سب کو جہنم سے بچا دیجئے. اللہ سب کو جنتی بنا دیجئے، سب کو ایک اور نیک بنا دیجئے. اللہ دنیا کی پریشانیوں سے بھی حفاظت فرمائیے، روزی کی تنگی سے حفاظت فرمائیے، بد امنی سے حفاظت فرمائیے، امن و امان پیدا فرمائیے، جان مال ایمان عزت آبرو کی حفاظت فرمائیے. اللہ روزی کی بے برکتی سے حفاظت فرمائیے، بیماریوں سے پریشانیوں سے حفاظت فرمائیے. اے اللہ صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ تمام مریضوں کو عطا فرمائیے. اللہ جو صحت مند ہیں ان کی صحت کی حفاظت فرمائیے. اللہ جان کو، مال کو، صلاحیتوں کو، اوقات کو آپ اپنی مرضی میں لگانے کی توفیق عطا فرمائیے. اللہ ہماری بھی اصلاح فرمائیے، ہماری نسلوں کی اصلاح فرمائیے. ہمارے ظاہر کو سنتوں سے سجا دیجئے، ہمارے باطن کو اپنی یاد سے آباد فرما دیجئے. اللہ جو مدرسہ جس کی بنیاد رکھی جا رہی ہے، اللہ اس مدرسے کو قبول فرما لیجئے. اللہ اس میں کام کرنے والوں کو، اس کا نظام سنبھالنے والوں کو، اللہ اس پر خرچ کرنے والوں کو، اس میں پڑھنے والوں کو، پڑھانے والوں کو، سب کو قبول فرما لیجئے. سب کی دنیا اور آخرت کی ضرورتیں پوری فرمائیے. اللہ اس کے فیض کو عام و تام فرمائیے. اللہ بڑے امیدوں کے ساتھ اس کا نام دارالقرآن رکھا گیا ہے. اللہ آپ اس مدرسے کے ذریعے قرآن کے نور کو پورے علاقے میں، پوری دنیا میں پھیلا دیجئے. اللہ قرآن کے نور سے ہمارے دلوں کو منور فرما دیجئے، ہماری زندگیوں کو منور فرما دیجئے. اللہ حاضرین مجلس کے دلوں کی تمام جائز تمنائیں اور مرادیں پوری فرما دیجئے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمين.